کہتے میں دریا کے کنارے جا رہا تھا تو ایک مرد ایک عورت کی گود میں لیٹا ہوا تھا، پاس ایک بوتل بھی پڑی تھی، تو میں دل ہی دل میں کہنے لگا یا اللہ تیرا شکر ہے، نہ میں اس طرح عورتوں کی گود میں لیٹتا ہوں نہ میں شراب پیتا ہوں۔ کہتے میں سوچ رہا تھا، دعا مانگ رہا تھا، اچانک طوفان آ گیا، ایک کشتی دریا میں آ رہی تھی، وہ کشتی ڈوب گئی، پانچ مسافر گر گئے، وہ آدمی چھلانگ لگا کے اس عورت کی گود سے نکلا اور دریا میں چھلانگ لگائی، دو دفعہ اس نے غوطہ لگایا، چار بندے بچا لایا۔ میں کھڑا دیکھ رہا تھا، مجھے کہنے لگا حضور آپ تو دعا مانگ رہے تھے نا کہ آپ مجھ سے اچھے ہیں، تو مہربانی کر ذرا پانچویں کو آپ بچا لائیں، ذرا مہربانی کریں نا، پانچویں کو ذرا بچائیں نا، شفقت فرمائے۔ تو خواجہ حسن بصری رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں نے اس کو کہا کہ بھائی مجھے تو تیرنا نہیں آتا، بچائے گا تو ہی، مہربانی کر بچا لا۔ کہتے وہ چھلانگ لگا کے اندر گیا اور پانچویں کو بھی بچا لایا، اور آ کے مجھے کہنے لگا حضور آپ نے ایک زیادتی کی، مجھے حقیر جانا، میں تو آپ سے فیض لینا چاہتا تھا اور آپ نے مجھے بدکار اور شرابی سمجھ لیا۔ حضرت حسن بصری کہتے میں بولا نہیں، لیکن اس شخص کا نور بصیرت دیکھو، کہنے لگا حضور جس کی گود میں لیٹا ہوں پوچھ تو لینا تھا میری کیا لگتی ہے، اور بوتل میں پوچھ تو لینا تھا ہے کیا، فرمایا بتا دے۔ کہنے لگا جس کی گود میں لیٹا ہوں یہ غیر نہیں، یہ میری ماں ہے، اور بوتل میں میں سرکہ لایا ہوں، میری ماں نے میری تربیت کی ہے، میں صبح سے شام تک دریا کے کنارے بیٹھا رہتا ہوں، جو مسافر اترتا ہے میں نوکری کرتا ہوں، اگر روٹی کی ضرورت ہو تو کھانا دیتا ہوں، سرکہ دیتا ہوں، گھر جانا ہو تو وہ گھوڑا بندہ ہے میں چھوڑ کے آتا ہوں۔ کاش کاش کبھی آپ سوچ لیتے، غور کرتے، توجہ کرتے، ہم تو ایک منٹ میں بدگمان ہوتے، سوچا ہی مسلمان نے۔